الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين صدق الله العظيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتق الله حيث ما كنت واتبع السيئه الحسنه تمحها وخالق الناس بخلق حسن او كما قال عليه الصلاه والسلام سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اے میرے داتا، اے میرے مالک، اے میرے مولا، اے میرے والی، اے میرے داتا، اے میرے مالک، اے میرے مولا، اے میرے والی، شاہنشاہ دو عالم تو ہے سب سے، تیری سرکار ہے عالی، شان تیری ہر آن نئی ہے، گاہ جمالی گاہ جلالی، شان تیری ہر آن نئی ہے، گاہ جمالی گاہ جلالی، وہ بھی عجب خوشبخت ہے جس نے قلب میں تیری یاد بسا لی، شغل میرا بس اب تو الہی شام و سحر ہو اللہ اللہ، لیٹے بیٹھے چلتے پھرتے آٹھ پہر ہو اللہ اللہ، کسب میں دنیا ہی کے رہا میں، دین کی دولت کچھ نہ کمائی، وقت یوں ہی بیکار گزارا، عمر یوں ہی غفلت میں گنوائی، خلق میں میں ہی سب سے برا ہوں، کوئی نہیں ہے مجھ میں بھلائی، مجھ سا کوئی بدکار نہ ہوگا، کون سی میں نے کی نہ برائی، شغل میرا بس اب تو الہی شام و سحر ہو اللہ اللہ، لیٹے بیٹھے چلتے پھرتے آٹھ پہر ہو اللہ اللہ، ذکر کی اب توفیق ہو یا رب، کام کا یہ ناکام ہو تیرا، قلب میں ہر دم یاد ہو تیری، لب پہ ہمیشہ نام ہو تیرا، تجھ سے بہت رہتا ہے گریزاں، اب دل وحشی رام ہو تیرا، مجھ کو اب استقلال عطا کر، دل دل میں آمین کہتے رہے، دعائیں ہیں، مجھ کو اب استقلال عطا کر، پختہ بس اب یہ خام ہو تیرا، شغل میرا بس اب تو الہی شام و سحر ہو اللہ اللہ، لیٹے بیٹھے چلتے پھرتے آٹھ پہر ہو اللہ اللہ، ذکر تیرا کر کر کے الہی دور کروں میں دل کی سیاہی، چھوڑ کے حب مالی و جاہی، اب تو کروں بس فقر میں شاہی، ذکر تیرا کر کر کے الہی دور کروں میں دل کی سیاہی، چھوڑ کے حب مالی و جاہی، اب تو کروں بس فقر میں شاہی، شام و سحر ہے شغل مناہی، میرے گناہ ہیں لا متناہی، شام و سحر ہے شغل مناہی، میرے گناہ ہیں لا متناہی، کس سے کہوں میں اپنی تباہی، تو میری کرپ، کس سے کہوں میں اپنی تباہی، تو ہی میری کر پشت پناہی،
شغل میرا بس اب تو الہی، شام و سحر ہو اللہ اللہ، لیٹے بیٹھے چلتے پھرتے آٹھ پہر ہو اللہ اللہ، نفس کے شر سے مجھ کو بچا لے اے میرے اللہ، اے میرے اللہ، پنجہ غم سے مجھ کو چھڑا لے اے میرے اللہ، اے میرے اللہ، سن میرے نالے، سن میرے نالے، اے میرے اللہ، اے میرے اللہ، اپنا بنا لے اپنا بنا لے، اپنا بنا لے، اے میرے اللہ، اے میرے اللہ، شغل میرا بس اب تو الہی، شام و سحر ہو اللہ اللہ، لیٹے بیٹھے چلتے پھرتے آٹھ پہر ہو اللہ اللہ، اپنی رضا میں مجھ کو مٹا دے اے میرے اللہ، اے میرے اللہ، کر دے فنا سب میرے ارادے اے میرے اللہ، اے میرے اللہ، جام محبت اپنا پلا دے اے میرے اللہ، اے میرے اللہ، دل میں میرے یاد اپنی رچا دے اے میرے اللہ، اے میرے اللہ، شغل میرا بس اب تو الہی، شام و سحر ہو اللہ اللہ، لیٹے بیٹھے چلتے پھرتے آٹھ پہر ہو اللہ اللہ، اپنا مجھے مجذوب بنا لے، تیرا ہی سودا ہو میرے سر میں، تیری محبت ہو رگ رگ و پے میں، جان میں، تن میں، دل میں، جگر میں، شاد رہوں میں رنج و خوشی میں، سود و زیاں میں، نفع و ضرر میں، فرق نہ دیکھوں شاہ و غنا، شاد رہوں میں رنج و خوشی میں، سود و زیاں میں، نفع و ضرر میں، فرق نہ دیکھوں شاہ و گدا میں، در و صدف میں، لال و گوہر میں، شغل میرا بس اب تو الہی، شام و سحر ہو اللہ اللہ، لیٹے بیٹھے چلتے پھرتے آٹھ پہر ہو اللہ اللہ، اللہ تعالیٰ نے انسان کو دنیا میں زندگی گزارنے کے لیے جو حکم دیا، جو طریقہ بتایا، وہ یہ ہے کہ انسان اللہ کا بندہ، صرف اللہ کا بندہ بن کے زندگی گزارے، جو کام کرے وہ اللہ کے لیے کرے، وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين، ان کو یہی حکم دیا گیا کہ اللہ کی عبادت کریں، اطاعت کو، تابع داری کو اللہ کے لیے خالص کرتے ہوئے، حنفاء سب طرف سے ہٹ کٹ کر، ویقیم الصلاۃ اور نماز کو قائم کریں، ویؤتوا الزکاۃ اور زکوٰۃ ادا کریں، اور یہی سیدھا راستہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا قل ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین، یہ کہہ دو کہ میری نماز اور میری عبادتیں یا قربانی اور میرا مر جینا اور میرا مرنا سب اللہ رب العالمین کے لیے ہے، لا شریک لہو، اس کا کوئی شریک نہیں ہے، وبذالک امرت اور یہی مجھے حکم ملا ہے، وانا اول المسلمین اور میں سب سے پہلے اللہ کے سامنے سر خم کرتا ہوں۔ بندہ اللہ کا بندہ بن جائے اور جو کام کرے وہ اللہ کے لیے کرے، یہ بندگی کا اعلیٰ درجہ ہے، اور انسان بندگی میں جتنا آگے پہنچ جائے یہی اس کی ترقی ہے۔ ہم جیسا غافل آدمی یہ سمجھتا ہے کہ ہمیں دنیا کی دولت مل جائے تو ہماری ترقی ہے، ہمیں دنیا کا عہدہ مل جائے، دنیا کی عزت مل جائے، یہ ہماری ترقی ہے، ہم لوگ یہ سمجھتے ہیں۔ مجذوب صاحب نے کہا ہے یہی تجھ کو دھن ہے رہوں سب سے بالا، ہو زینت نرالی، ہو فیشن نرالا، تجھے حسن ظاہر نے دھوکے میں ڈالا، جیا کرتا ہے کیا یوں ہی مرنے والا، یہ ہم لوگوں کی زندگی کا خلاصہ ہے۔ یہی تجھ کو دھن ہے رہوں سب سے بالا، مجھے بڑا سمجھا جائے، میری بات مانیں لوگ، میری عزت کریں لوگ، مجھ سے ڈریں لوگ، میرا دباؤ محسوس کریں، یہ فکر ہے آدمی کو۔ یہی تجھ کو دھن ہے رہوں سب سے بالا، ہو زینت نرالی، یہ جی چاہتا ہے کہ ہم سب سے اچھے لگیں،
ہمارے کپڑے سب سے اچھے ہوں، ہماری وضع ایسی ہو کہ ہم سب سے الگ ممتاز نظر آئیں، ہو زینت نرالی، ہو فیشن نرالا، تجھے حسن ظاہر نے دھوکے میں ڈالا۔ اگر یہ خواہشات ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تو حقیقت تک نہیں پہنچا ہے، حسن ظاہر کے دھوکے میں پڑا ہے۔ جیا کرتا ہے کیا یوں ہی مرنے والا، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے۔ اگر کسی آدمی کو یہ پتہ چل جائے کہ صبح کو تمہاری موت آنی ہے، صبح کی تو بات بہت مختصر ہو گئی، اگر پتہ چل جائے ایک مہینے بعد موت آنی ہے تو کیا خیال ہے، دنیا کی کسی فکر میں پڑے گا آدمی؟ وہ مشہور ہے ایک واقعہ کہ ایک بادشاہ کا وزن بہت بڑھ گیا تھا، وزن بہت زیادہ ہو گیا تھا، چلنے پھرنے سے بھی معذور ہو گیا تھا۔ اب ہمارے زمانے میں تو وزن کم کرنے کے نئے نئے طریقے چلے، اس زمانے میں اتنے نہیں تھے۔ تو اس نے مشورہ کیا اور ایک حکیم کو، ایک صاحب کو بلایا، تو انہوں نے بادشاہ سے یہ کہا کہ اب آپ کیا تدبیر ودبیر کریں گے، کیا علاج کریں گے، ہم نے تو یہ ستاروں سے یہ سمجھا ہے کہ آپ کے مرنے میں ایک مہینہ باقی رہ گیا۔ تو بادشاہ کو بڑا تعجب ہوا، اس نے کہا کہ یہ اگر صحیح، یہ بات اگر غلط نکلی تو، اس نے کہا غلط نکلی تو آپ مجھے پکڑ کے جیل میں ڈال سکتے ہیں، جو چاہے کر سکتے ہیں، آپ مجھے رکھیں اپنے پاس ایک مہینے تک، میں بھاگ بھی نہیں سکتا۔ ان کا ٹھیک ہے۔ اب جب بادشاہ کو یہ پتہ چلا کہ ایک مہینہ ہی زندگی رہ گئی ہے، تو اس نے ساری عیش و عشرت کو خیر باد کہہ دیا اور بیچارہ آخرت کی فکر میں، اللہ کی یاد میں لگا رہنے لگا، اور نتیجہ یہ نکلا کہ آہستہ آہستہ بدن گھلنے لگا، وزن گھٹنے لگا۔ اور جب مہینہ پورا ہونے کو آیا تو اب تو بالکل ایسا لگ رہا تھا کہ کل کو ملک الموت آنے والے ہیں۔ تو اس آدمی کو بلایا، کہا بھائی اب کیا خیال ہے؟ تو اس نے کہا کہ آپ کا وزن کم کرنے کا میرے پاس اور کوئی طریقہ نہیں تھا سوائے اس کے کہ آپ کے ذہن پر میں کوئی غم مسلط کر دوں، اور کوئی راستہ نہیں تھا۔ تو یہ ایک تجربے کی بات ہوئی کہ ایک آدمی جس کو یہ بتایا گیا کہ ایک مہینے کے بعد مرنا ہے، تو وہ ساری چیزوں کو چھوڑ کے آخرت کی فکر میں لگ گیا۔ اس کی مثال آج کل کے بعض امراض ہیں، جیسے خدا نخواستہ کسی آدمی کو کینسر ہو جاتا ہے، تو سبب کے درجے میں عام طور پر یہ بات ہے کہ بھائی اس آدمی کی موت اب زیادہ دن نہیں ہے، آنے میں قریب ہے۔ تو بہت سے لوگ تو ایسے ہیں جن کو پتہ نہیں چلتا، لیکن جن لوگوں کو پتہ چل جاتا ہے وہ آخرت کی تیاری میں لگ جاتے ہیں۔ ہمارے حضرت سنایا کرتے ہیں اپنے کسی دوست کا واقعہ، ان کو کینسر ہو گیا، لیکن بہت سی جگہ یہ رواج ہے کہ مریض کو بتاتے ہوئے لوگ ڈرتے ہیں، ایسا تکلف کرتے ہیں بتانے میں۔ تو حضرت کو پتہ چلا، ان کی عیادت کے لیے حضرت گئے، قریبی تعلق تھا، شاید بیعت تھے حضرت سے، بڑے آدمی تھے کوئی، ویسے بھی وجاہت کے اعتبار سے بھی اور مالدار بھی تھے۔ اب جب حضرت وہاں پہنچے تو ان کے بھائیوں نے اور بیٹوں نے یہ کہا باہر مل کر کہ حضرت کینسر ہے، اور ڈاکٹروں نے 15 دن بتائے ہیں کہ اب زیادہ سے زیادہ یہ 15 دن کے مہمان ہیں۔ مگر حضرت بات یہ ہے کہ ہم نے ان کو بتا نہیں رکھا، تو آپ بھی مت بتائیے گا، یہ حضرت سے انہوں نے کہا۔ حضرت نے فرمایا کہ میرا، حضرت کا ایک وہ ہے اس سلسلے میں، حضرت تاکید کرتے ہیں کہ مریض کو بتا دینا چاہیے، اس کا فائدہ ہوتا ہے۔ حضرت پہنچے ان کے پاس اور حضرت نے ان سے فرمایا کہ دیکھیں آپ بیمار ہیں اور میں بظاہر بیمار نہیں ہوں، لیکن موت ہو سکتا ہے میری پہلے آ جائے، ہو سکتا ہے آپ کی پہلے آ جائے۔ موت کا وقت مقرر ہے، اس کا تعلق کسی بیماری سے نہیں ہے، لیکن آپ کو جو بیماری ہے ان لوگوں نے چھپا رکھی ہے آپ سے، اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں۔ انہوں نے کہا حضرت ضرور بتا دیں۔ حضرت نے بتایا کہ آپ کو کینسر ہے اور ڈاکٹروں نے 2 ہفتے کا وقت بتا رکھا ہے۔ تو وہ آدمی کہنے لگا کہ حضرت آپ نے مجھ پہ بڑا احسان کیا کہ مجھے بتا دیا، مجھے شک تو تھا مگر یہ لوگ مجھے تسلی دیتے تھے کہ بالکل ڈاکٹر اطمینان دلا رہے ہیں، بہت جلدی ٹھیک ہو جائیں گے، علاج ہو رہا ہے، کورس ہے، یہ پورا ہو جائے تو بس سب مرض ختم ہو جائے گا، اور مجھے شک تھا۔ اب آپ کو اللہ جزائے خیر دے، آپ نے مجھے بتا دیا، میرے لیے کام بہت آسان ہو گیا۔
حضرت نے بتایا کہ 15-16 دن کے بعد ان کا انتقال ہو گیا، اور جنازے میں جب پہنچے تو وہ سارے بھائی اور بیٹے شکریہ ادا کر رہے تھے، انہوں نے کہا کہ آپ نے بڑا احسان کیا کہ ابا کو بتا دیا۔ انہوں نے یہ کیا کہ ایک ہفتہ تو انہوں نے معاملات کو ٹھیک کرنے میں خرچ کیا، حسابات تھے کمپنیوں کے، فیکٹریوں کے، بچوں کے، سب کو سیٹ کر دیا کہ فلاں فیکٹری اس کی ہے، فلاں اس کی ہے، یہ اس کا ہے، وہ اس کا ہے۔ اس کے بعد اسی ہفتے میں انہوں نے رشتہ داروں میں جہاں جہاں لڑائی جھگڑے تھے، اختلافات تھے، ان سب کو بلایا اور کہا کہ میں مہمان ہوں، جانے والا ہوں، میرے سامنے اگر تم لوگ صلح کر لو تو میں خوشی سے چلا جاؤں گا۔ اب ایسے موقع پہ لوگوں نے مانا بات کو، چنانچہ مصالحت ہو گئی۔ پھر ایک ہفتہ باقی رہ گیا، وہ صرف اللہ کی یاد میں انہوں نے خرچ کیا اور چلے گئے۔ تو میں تو یہ عرض کرنا چاہتا تھا کہ اگر کسی آدمی کو یہ پتہ چل جائے کہ میری زندگی ایک مہینہ باقی ہے تو دنیا کی کسی چیز میں اس کی رغبت نہیں رہتی۔ ہم میں سے کوئی آدمی ہے جس کو یہ یقین ہو کہ میری زندگی ایک رات بھی باقی ہے؟ سوچنا یہ ہے اصل میں، وہ تو ایک مہینے والا ہے لیکن ہمیں تو ایک رات کا بھی پتہ نہیں ہے نا۔ بھائی جس کو کینسر ہوا اسے ڈاکٹر نے کہا بھائی 3 مہینے آپ کی زندگی ہے، ظاہر ہے 3 مہینے کا مطلب یہ ہے کہ 3 مہینے کے بعد زندہ رہنا مشکل ہے، لیکن اگر اللہ نے موت ایک دن میں ہی لکھ دی تو آ جائے گی وہ۔ تو ہم لوگوں کو تو یہی پتہ نہیں ہے کہ ایک مہینہ ہے، ایک سال ہے، ایک دن ہے، ایک گھنٹہ ہے۔ ہم یہاں بیٹھے ہیں، خود اٹھ کے جائیں گے یا اٹھا کے لے جائے جائیں گے، یہ بھی تو پتہ نہیں ہے۔ تو یہ احساس، یہ یاد ہم لوگوں کے دل میں کم سے کم اس درجے تو رہنی چاہیے کہ ہم آخرت کی ضرورتوں پر دنیا کی ضرورتوں کو ترجیح نہ دیں، آخرت کا نقصان کر کے دنیا کا فائدہ نہ کریں۔ بہرحال اللہ تعالیٰ نے بندے کو یہ حکم دیا ہے کہ وہ خالص اللہ کے لیے عمل کرنے کا کام کرے، اسی لیے ہمارے اکابر نے تصوف کو تصحیح نیت کا نام دیا ہے۔ جو علماء کرام ہیں انہوں نے پڑھا ہوگا، شیخ الحدیث حضرت مولانا زکریہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی آپ بیتی میں مشہور واقعہ ہے۔ اس زمانے کے بڑے لوگوں میں ایک مولانا حبیب الرحمن لدھیانوی رحمۃ اللہ علیہ تھے، رئیس الاحرار، آج کل جو ایک مولانا حبیب الرحمن صاحب ہیں ان کے دادا، تو بڑے قائدین میں سے تھے، دارالعلوم دیوبند کے فاضل علامہ کشمیری کے شاگرد تھے، خاص شاگرد تھے۔ علامہ کشمیری فرمایا کرتے تھے کہ ہندوستان میں 2 ہی گھرانے سب سے زیادہ وفادار ملے، ایک لدھیانے میں مولانا حبیب الرحمن کا، اور ایک بجنور میں مولانا مشیت اللہ صاحب کا۔ مولانا مشیت اللہ صاحب حضرت مولانا مرغوب الرحمن صاحب کے والد تھے، وہ ساتھی تھے علامہ کشمیری کے، وہاں دونوں جگہ ان کا آنا جانا تھا۔ تو مولانا حبیب الرحمن صاحب شیخ الحدیث صاحب کے ہم زمانہ تھے، وہ دارالعلوم میں پڑھتے تھے، وہ مظاہر العلوم میں پڑھتے تھے۔ شیخ الحدیث صاحب صوفی صافی آدمی، علمی آدمی، اور مولانا حبیب الرحمن صاحب لیڈر ٹائپ آدمی پڑھنے کے زمانے میں بھی، تو الگ الگ ذوق تھا لیکن تعلقات تھے۔ بعد کے زمانے کی بات ہے، شیخ الحدیث صاحب نے لکھا ہے کہ میں قرآن شریف سنا رہا تھا کسی کو، زینے پہ کسی کے چڑھنے کی آواز آئی کھٹ کھٹ تیزی سے، دیکھا تو رئیس الاحرار مولانا حبیب الرحمن صاحب کھڑے ہیں۔ انہوں نے آتے ہی کہا کہ بھائی جی رائے پور جا رہا ہوں، حضرت رائے پوری کے یہاں وہ جایا کرتے تھے، بھائی جی رائے پور جا رہا ہوں اور ایک سوال کر کے جا رہا ہوں، جواب پرسوں کو آ کے لوں گا، سوچ کے رکھیو۔ تو شیخ نے کہا کیا سوال ہے؟ کہنے لگے سوال یہ ہے کہ تصوف کیا بلا ہے، بس یہ سوال ہے، پرسوں کو جواب لوں گا۔ تو شیخ الحدیث صاحب نے فرمایا کہ بس ابھی لے لو جواب، نقد ہی، پرسوں تک انتظار کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ کہا کیا جواب ہے؟ کہا کہ تصوف نام ہے تصحیح نیت کا، نیت کو صحیح کرنے کا، جس کی ابتدا، جس کا آغاز انما الاعمال بالنیات سے ہوتا ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے بتایا اعمال کی قدر و قیمت نیتوں سے متعین ہوتی ہے، اور انتہا ان تعبد اللہ کانک تراہ، جو حضور نے بتایا اعلیٰ معیار یہ ہے، احسان یہ ہے، انسان کے دین کا کمال یہ ہے کہ تم اللہ کی عبادت ایسے کرو گویا تم اللہ کو دیکھ رہے ہو، اگر نہیں بھی دیکھ رہے تو اللہ تو تمہیں دیکھ ہی رہا ہے۔ یہ درجہ آخری ہے، یہ انتہا ہے۔ تو حضرت نے فرمایا کہ تصوف نام ہے تصحیح نیت کا،
جس کی ابتدائی انما الاعمال بالنیات سے ہے اور انتہا ان تعبد اللہ کانک تراہ پر ہے۔ مولانا حبیب الرحمن رحمۃ اللہ علیہ کہنے لگے کہ آپ نے تو سارے قصے ہی ختم کر دیے، میں تو سوچ رہا تھا کہ یہ جواب ہوگا تو یہ اشکال کروں گا، یہ جواب ہوگا تو یہ اشکال کروں گا، لیکن یہاں تو سارا ہی میدان صاف ہو گیا۔ حقیقت ہے یہ، ہمارے تمام اکابر کے یہاں تصوف کا خلاصہ یہی ہے، انسان کی نیت ٹھیک ہو جائے۔ جب انسان کی نیت ٹھیک ہو جائے گی وہ عبادت بھی اللہ کے لیے کرے گا، اور جب نیت ٹھیک ہو جائے گی تو دنیا کے کام بھی دنیا کے لیے نہیں کرے گا۔ جیسے وہ مشہور قصہ ہے بزرگوں میں سے کسی کا کہ ایک آدمی دریا کے پار جانا چاہتا تھا اور پار جانے کے لیے کوئی کشتی وغیرہ نہیں تھی، لیکن دریا کے اس کنارے پر ایک بزرگ رہتے تھے، ان سے اس نے جا کر کہا کہ میں پار جانا چاہتا ہوں، کوئی وہ نہیں ہے، دعا کر دیجئے۔ تو ان بزرگ نے فرمایا کہ ایسا ہے کہ دریا کے پاس جانا اور اس سے یہ کہنا کہ مجھے اس شخص نے بھیجا ہے جس نے کبھی اپنی خواہش پوری نہیں کی، یعنی خواہش نفسانی جو زوجیت کی خواہش ہوتی ہے۔ اب وہ بیچارہ پریشان، اس لیے کہ وہاں بچے کھیل رہے تھے ان کے، تو اگر خواہش پوری نہیں کی تو بچے کہاں سے آ گئے۔ لیکن انہوں نے کہا کہ جاؤ بس ایسے ہی کہہ دینا دریا سے، چنانچہ اس نے جا کر کہہ دیا۔ کہتے ہیں کہ دریا نے اس کو راستہ دے دیا، وہ پار ہو گیا، اللہ نے انتظام کر دیا۔ وہاں جا کے اپنے کام سے فارغ ہو کے واپس آنے کا وقت آیا تو پھر پریشان ہوا، تو وہاں بھی کوئی بزرگ تھے، ان سے ملا، انہوں نے کہا کہ دریا سے کہنا کہ اس آدمی نے بھیجا ہے جس نے کبھی کھانا نہیں کھایا، حالانکہ ابھی کھایا تھا، اس کے سامنے کھایا کھانا۔ تو اس نے کہا یہ بھی عجیب آدمی ہے، لیکن خیر وہی کام کیا اس نے اور دریا نے راستہ دے دیا۔ تو اب پہلے والے بزرگ کے پاس آ کر اس نے پوچھا کہ دونوں آدمیوں کی بات سے فائدہ تو مجھے ہو گیا، لیکن بات تو سمجھ میں نہیں آ رہی، بات تو جھوٹ لگ رہی ہے۔ انہوں نے فرمایا بات یہ ہے کہ ہم نے جو کام کیا ہے وہ اپنی خواہش نفسانی کے لیے نہیں کیا، اللہ کو راضی کرنے کے لیے کیا۔ خواہش بھی پوری کی تو اس لیے کہ وہ اللہ کا حکم ہے، کھانا کھایا تو اس لیے کہ کھانے سے عبادت کی طاقت حاصل ہوگی، اللہ کا حکم ہے، بھوکا رہنے کی اجازت نہیں دی اللہ تعالیٰ نے۔ تو یہ جو معیار ہے انسان کے عمل کا کہ وہ دنیا کا کام بھی کرے تو اللہ کے لیے کرے، یہ چیز ہے جو حاصل کرنا مقصود ہے، اور یہی انسان کی اصل منزل ہے کہ وہ جو کرے۔ اچھا پھر جب یہ کیفیت حاصل ہو جاتی ہے تو انسان کے گناہ چھوٹ جاتے ہیں۔ جس آدمی کو اللہ تعالیٰ کا یہ قرب حاصل ہو جائے، جس آدمی کو اللہ تعالیٰ کی ایسی سچی یاد مل جائے، تو پھر وہ گناہ کیسے کرے گا؟ گناہ کرتے ہوئے اسے خیال آئے گا کہ اللہ دیکھ رہا ہے۔ بس جس دن یہ کیفیت حاصل ہو گئی کہ کچھ بھی کرنے بیٹھے اور یاد آ گیا کہ اللہ دیکھ رہا ہے، بس اسی دن مسئلہ حل ہو جائے گا، وہی منزل ہے، وہی مقصود ہے، اسی تک پہنچنا ہے۔ ہم لوگوں کا مسئلہ یہ ہے کہ ہم گناہوں کی زندگی میں چل رہے ہیں اور قدم قدم پر ہم سے گناہ ہوتے ہیں۔ ہمارا گناہوں سے بچنا اس لیے نہیں ہوتا کہ ہمیں اللہ سے ڈر لگ رہا ہے، اس لیے ہوتا ہے کہ موقع نہیں مل رہا ہے، یا اس لیے ہوتا ہے کہ بندوں سے ڈر لگ رہا ہے، بندوں کے ڈر سے ہم گناہ چھوڑتے ہیں، یا موقع نہیں ملتا اس لیے گناہ چھوڑتے ہیں۔ لیکن گناہ سے بچنا اصل وہ ہے جو اللہ کے لیے ہو، اللہ کے ڈر سے ہو۔ جیسے مثلاً ہم لوگ نماز پڑھتے ہیں، میں اپنے طلبہ سے کہتا ہوں کہ ہم نماز پڑھتے ہیں تو ہمارا نماز پڑھنا جو ہے وہ کوئی خاص بات نہیں ہے، اس لیے کہ ہمارا تو پیشہ ہی یہ ہے کہ ہم نماز پڑھیں، پیشہ نہیں ہے، پیشے کا تقاضا ہے۔ بھائی ہم مدرسے میں پڑھنے پڑھانے والے، اگر ہم نماز نہیں پڑھیں گے تو لوگ کیا کہیں گے کہ بھائی تم نماز تو پڑھتے نہیں، تم علم کا کیا کر رہے ہو؟ تو ہمیں تو ہماری تو مجبوری ہے کہ ہم نماز پڑھیں۔ نمازی وہ آدمی ہے حقیقت میں، نماز پڑھنا اصل اس کا ہے جو کافروں کے ماحول میں رہتا ہو، وہاں اگر وہ نماز نہ پڑھے تو کوئی کہنے والا نہ ہو، کوئی پوچھنے والا نہ ہو، اور وہاں اس بندے کی نماز قضا نہ ہو۔ مولانا محمد علی جوہر، لندن کی پارلیمنٹ میں کانفرنس تھی، گول میز کانفرنس، نماز کا وقت آ گیا،
تو وہ اللہ کا بندہ وہیں کھڑا ہو گیا، مسجد نہیں تھی، مصلی نہیں تھا، وضو کیا، دیکھا کوئی کپڑا نہیں ہے، شیروانی اتاری، بچھائی اور نماز پڑھ لی۔ اس کو کہتے ہیں نماز پڑھنا۔ ہمیں تو ذرا سی دشواری ہو جائے تو نماز پڑھنا مشکل ہو جاتا ہے، سفر میں لوگ نماز چھوڑ دیتے ہیں، یہ سمجھتے ہیں کہ نماز مشکل ہے، نماز پڑھنا مشکل ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ تو یہ میں یہ عرض یہ کرنا چاہتا تھا کہ آدمی اللہ کے لیے کام کرے، اس لیے نہیں کہ اگر نہیں کریں گے تو لوگ کیا کہیں گے، یہ طریقہ یہ نہیں ہے، اصل یہ ہے کہ اللہ کیا کہے گا، اللہ دیکھ رہا ہے، اللہ کرنے والا ہے، اللہ کے لیے ہمیں کرنا ہے۔ ہمارے حضرت نے اپنی کتاب میں بزرگوں کا ایک مضمون نقل کیا ہے، خاص طور سے وہ مضمون علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے بیان کیا ہے، ہمارے حضرت نے اس کو نقل کیا ہے، حضرت کی کتاب ہے گناہ سے کیسے بچیں، بہت مفید کتاب ہے، ہمارے جتنے احباب ہیں ہم ان سے کہیں گے کہ اس کتاب کو ضرور پڑھیں، گناہ سے کیسے بچیں، بڑی تفصیلی کتاب ہے، ایک ایک جزئیے پر بات کی ہے۔ اس میں ایک عنوان ہے توبہ کے حجابات، بندہ توبہ کیوں نہیں کرتا، توبہ میں رکاوٹ کیا ہوتی ہے، کون کون سی چیزیں ہیں جو انسان کو صحیح طور پر توبہ نہیں کرنے دیتی، یعنی گناہوں سے بچنے نہیں دیتی۔ 10 چیزیں انہوں نے بیان کی ہیں، ہو سکتا ہے کہ 10 ہم بیان کر پائیں، نہیں تو شروع کرتے ہیں جہاں تک بھی اللہ توفیق دے۔ سب سے پہلی جو چیز ہے اس میں، وہ عجیب ہے، واقعتاً بڑے ہی لوگ اس کو کہہ سکتے ہیں، انہوں نے فرمایا کہ سب سے پہلی چیز، سب سے پہلا حجاب بندے کے اور اللہ کے درمیان، الجہل باللہ، اللہ تعالیٰ کو نہ جاننا، اللہ تعالیٰ سے واقف نہ ہونا، یہ سب سے پہلا حجاب ہے۔ اللہ کو نہ جاننا، ہو سکتا ہے کوئی یہ کہے کہ ہم تو سب اللہ کو جانتے ہیں، ساری دنیا جانتی ہے اللہ کو، تو یقین کریں کہ اللہ تعالیٰ کو جو جانتے ہیں وہ پھر اللہ سے ڈرے بغیر نہیں رہ سکتے، اور اللہ سے جو ڈرتے ہیں وہی اللہ کو جانتے ہیں۔ بالکل یہی مفہوم ہے، علماء کو مزہ آئے گا، انما یخشى اللہ من عباده العلماء کا، انما یخشى اللہ من عباده العلماء کا یہ مطلب نہیں ہے کہ جو مدرسے سے فارغ ہو گئے وہ اللہ سے ڈرتے ہیں، اللہ کو جاننے والے اللہ سے ڈرتے ہیں، اللہ کو پہچاننے والے اللہ سے ڈرتے ہیں، اور علماء وہی ہیں، اللہ کے جاننے والے وہی ہیں جو اللہ سے ڈرنے والے ہیں۔ تو اللہ کو نہ جاننا یہ سب سے بڑی رکاوٹ ہے انسان کے لیے اللہ تک پہنچنے میں۔ اللہ تعالیٰ کو کیسے جانیں گے؟ اللہ تعالیٰ نے خود تعارف کرا دیا، اللہ نے قرآن کریم میں اور رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے احادیث میں اللہ کا تعارف کرایا۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کا آغاز کیا بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع کرو اللہ کے نام سے، میں شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو رحمان ہے رحیم ہے، پہلی ہی سطر میں تعارف ہو گیا، وہ اللہ ہے، وہ اللہ ہے، یعنی اللہ ہے جو معبود ہے، اللہ کے معنی معبود کے ہیں، اللہ ہے جو جس کی طرف سب دوڑتے ہیں، جس کی طرف سب لپکتے ہیں، جس کی طرف مسائل میں رجوع کرتے ہیں، وہی ہے اللہ، اور پھر وہ رحمان ہے، مہربان ہے، وہ رحیم ہے، اس کی رحمتیں عام ہیں، اس کی رحمتیں تام ہیں۔ اور اس کے بعد شروع فرمایا الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو رب العالمین ہیں، جو عالموں کو پالنے والے ہیں۔ ان کلمات کی تشریح تو علم والے کریں گے، ہمیں کیا خبر، لیکن ہم نے جو سنا اور پڑھا، اس جملے کی تشریح میں ہمارے بزرگوں نے لکھا تمام تعریفیں اللہ کی ہیں جو رب العالمین ہیں۔ اس میں دو باتیں ہیں، ایک تو یہ کہ تمام تعریفیں، دنیا میں جو تعریفیں ہوتی ہیں، چاہے وہ کسی بندے کی ہو رہی ہوں، چاہے وہ کسی عمارت کی ہو رہی ہوں، چاہے وہ کسی درخت کی ہو رہی ہوں، چاہے وہ کسی اور خوبصورت چیز کی ہو رہی ہوں،
چاہے وہ کسی کے کمال کی ہو رہی ہوں، ساری تعریفیں لوٹتی ہیں اللہ کی طرف، اس لیے کہ وہ کمال دینے والا، وہ جمال دینے والا، اس چیز کو وہ حسن دینے والا، وہ مضبوطی دینے والا، وہ اچھائی دینے والا اللہ ہے۔ تو جو تعریفیں ہوں گی وہ سب اللہ کی ہوں گی، بندہ چاہے کسی کی بھی تعریف کرے۔ ہم نے سنا ہے اپنے اساتذہ سے، مظاہر العلوم میں نحو کے مشہور استاذ تھے، امام النحو کہا جاتا تھا، حضرت مولانا صدیق صاحب جموی رحمۃ اللہ علیہ، وہ ترجمہ کرتے تھے الحمدللہ کا، ہر ہر فرد حمد، الزبان ہر حامد، من الازل الى الابد، مختص للہ تعالی۔ یہ ترجمہ ہے حمد کا، ہر فرد جہاں بھی وجود میں آئے، تعریف کسی بھی تعریف کرنے والے کی زبان سے، ازل سے ابد تک، جب سے عالم شروع ہوا جب تک رہے گی دنیا، ہمیشہ سے اور ہمیشہ تک جو تعریف ہوگی، اور ظاہر ہے یہ اسی دنیا کے ساتھ خاص نہیں ہے، ازل سے فرشتے اللہ کی مخلوق تعریف کرتے آ رہے ہیں، جب سے اللہ نے فرشتوں کو پیدا کیا، اور آئندہ اللہ کی مخلوق تعریف کرتی جائے گی، قیامت آ جائے گی تو تعریف کی جائے گی اللہ تعالیٰ کی۔ حضرت رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بتایا ہے کہ جب قیامت کا دن ہوگا سب لوگ پریشان ہوں گے، اللہ تعالیٰ اپنے محبوب کو عرش کے قریب بلائیں گے اور ان کو توفیق عطا فرمائیں گے، وہ سجدہ کریں گے۔ حدیث میں یہ ہے، حضور فرماتے ہیں میں اللہ کی ایسی تعریف کروں گا کہ اس سے پہلے وہ کسی نے نہیں کی ہوں گی، اور میرے طویل سجدے اور طویل حمد کے بعد اللہ تعالیٰ فرمائیں گے یا محمد ارفع راسک اشفع تشفع سل تعطا، محمد سر اٹھاؤ، مانگو دیا جائے گا، سفارش کرو قبول کی جائے گی۔ وہاں وہ تعریف ہوگی، وہ تعریف ہوگی جو کسی نے نہیں کی ہوگی، وہ تعریف اس سے پہلے حضور نے بھی نہیں کی ہوگی، اور وہ تعریف حضور کے علاوہ کسی کو سکھائی نہیں جائے گی، وہ تو اللہ تعالیٰ کے القاء سے وہ تعریف آپ فرمائیں گے، اللہ کی حمد بیان فرمائیں گے، اور پھر آگے جنت میں جنت والے اللہ کی تعریف کیا کریں گے، اللہ ہمیں ان میں شامل فرما دے۔ اللہ تعالیٰ نے بتایا وآخر دعواہم ان الحمد للہ رب العالمین، ان کی گویا گفتگو کا، ان کی پکار کا، ان کے ایک دوسرے سے ملنے کا اختتام جو ہوگا وہ اس پر ہوگا الحمد للہ رب العالمین۔ جنتی کہیں گے الحمد للہ الذی اذهب عنا الحزن ان ربنا لغفور شکور الذی احلنا دار المقامۃ من فضلہ۔ اللہ کی تعریفیں جنت میں بھی ہوں گی، اللہ کی حمد جنت میں بھی ہوگی۔ تو یہ ازل سے ابد تک اللہ تعالیٰ کی تعریفیں جو ہوں گی وہ ساری اللہ کی ہیں، ازل سے ابد تک جو تعریفیں بندوں کی ہوں گی وہ سب اللہ کی ہیں، ازل سے ابد تک کسی بھی بنیاد پر کوئی کسی کی تعریف کرے گا وہ ساری تعریف اللہ کی ہوگی۔ ایک مضمون تو یہ ہوا الحمدللہ، تمام تعریفیں اللہ کی ہیں، اور آگے فرمایا رب العالمین، وہ عالموں کے رب ہیں۔ عالموں کے پالنے کی کیا کیفیت ہوگی ہم کہاں جان سکتے ہیں، لیکن ہمیں ہمارے بڑوں نے جو بتایا وہ یہ کہ تم اس پر غور کر لو کہ تم کیسے پلتے ہو، تم کیسے پلتے ہو، تمہیں کیسے غذا ملتی ہے۔ علماء نے لکھا ہے آدمی جو روٹی کا ایک لقمہ کھاتا ہے، کھانے کا جو ایک لقمہ کھاتا ہے، وہ آدمی تک پہنچنے میں 300 لوگ کام کرتے ہیں۔ اگر اللہ تعالیٰ نے بندے کو اس کا مکلف کیا ہوتا کہ جو کچھ کرنا ہے خود کرنا ہے تو کتنا مشکل کام تھا، سمجھ میں نہیں آئے گی بات، تھوڑی سی تفصیل کریں گے تو بات سمجھ میں آئے گی۔ بات یہ ہے کہ اگر بندے کو یہ کہا جائے کہ تمہیں اپنے کھانے کے متعلق جو کام ہے وہ سب خود کرنا ہے، تو بندہ کھانے کے لیے سب سے پہلے کھیتی پہ جائے گا، کھیت پہ جائے گا، کھیتی شروع کرے گا، اناج بوئے گا، لیکن اناج بونے کے لیے پہلے زمین کو کھودنا پڑے گا، تو ہل چاہیے، اور ہل بھی خود ہی بنانا پڑے گا۔ جب اللہ نے یہ کہا کہ سارے کام خود کرنے، تو ہل بھی خود بنانا پڑے گا، ہل بنانے کے لیے لوہے کا کام بھی کرنا پڑے گا، لکڑی کا کام بھی کرنا پڑے گا ایک ہل بنانے کے لیے، اور اس کے بعد زمین کھودنے کے بعد پانی لگانا پڑے گا، تو کنواں بھی خود کھودنا پڑے گا پانی کے لیے، وہ پانی لگے گا، وہ ہل جوتے گا، اس کے بعد بیج ڈالا جائے گا، بیج کا انتظام خود کرنا ہوگا، اور اس کے بعد اس کھیتی کو پرورش کرنا ہوگا، کھیتی بڑی ہو جائے گی، کاٹنے کا نمبر آئے گا، تو کاٹنے کی درخت کے درانت جو ہیں وہ بھی تو خود ہی بنانے پڑیں گے۔ ظاہر ہے جب سارا کام کرنا ہے
اس کے کاٹنے کے بعد اس کو گہانے کا انتظام خود ہی کرنا ہوگا، پھر پیسنا خود ہوگا، پیسنے کے لیے چکی اور گہانے کے لیے بیل ہو یا مشین ہو وہ خود بنانی ہوگی، اور اس کے بعد پیسنے کے لیے چکی ہوگی، آٹا بن جائے گا، آٹے کے بعد نمبر آئے گا، چولہا خود بنانا ہوگا، اور توا اور چمٹا اور جو چیزیں ضرورت کی ہیں وہ ساری خود بنانی ہوں گی، سب کرنے کے بعد روٹی بنے گی۔ اور آپ سمجھ سکتے ہیں کہ میں نے تو جلدی جلدی بنا دی، اتنی جلدی نہیں بنے گی، کیا خیال ہے؟ جب سارے کام کرنے پڑیں گے تو اتنی جلدی نہیں بنے گی روٹی۔ اور ابھی روٹی بنی، سالن پھر کھیت پہ چلو، اگر جب سالن بنا ہے تو پھر کھیت پہ چلو، وہاں سبزی کا انتظام کرنا ہوگا اور ادھر بھینس کا انتظام کرنا ہوگا، تو وہ بھی کام کرنا اور یہ بھی کرنا ہے۔ ذرا غور کریں کہ ایک لقمہ، ایک وقت کا کھانا جو ہم تک پہنچا ہے، کتنے کام کرنے پڑتے ہیں اس میں۔ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو ایک دوسرے کے کام میں لگا دیا، سب ایک دوسرے کا کام کر رہے ہیں۔ ایک لوہار لوہے کا کام کر رہا ہے، وہ آپ کے لیے لوہے کے اوزار بنا رہا ہے، آپ اس کے لیے کام کر رہے ہیں، آپ پرچون کی دکان کھول کر بیٹھے ہیں، آپ کھانے پینے کا سامان اسے بیچ رہے ہیں۔ ایک آدمی گوشت کی دکان کھولے بیٹھا ہے، اس سے آپ گوشت خرید رہے ہیں، اور سبزی کی دکان آپ نے کھول رہی ہے، وہ آپ سے سبزی کھول رکھی ہے، وہ آپ سے سبزی خرید رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا یہ نظام ہے کہ اللہ تعالیٰ نے سب بندوں کو ایک دوسرے کے کاموں میں لگا دیا، آسان کر دیا زندگی کو۔ رب العالمین وہ پالنے والا ہے تمام جہانوں کا، وہ پالنے والا ہے تمہارا۔ تم یہ مت سمجھنا کہ ہم اپنی محنت سے پل رہے ہیں، پالنے والا اللہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے بتایا، جانتے ہو اللہ کون ہے؟ هو الاول، وہ سب سے پہلا ہے۔ کان اللہ ولم یکن شیء، اللہ تھا اور کچھ نہیں تھا، ایک وقت ایسا گزرا ہے اللہ کی ذات کے علاوہ کوئی نہیں تھا۔ اور هو الاخر، ایک وقت ایسا بھی ہوگا، قیامت میں آئے گا وہ وقت، کل شیء ہالک الا وجہ، اللہ کی ذات کے علاوہ ہر چیز فنا ہو جائے گی۔ هو الاول والآخر والظاہر، وہ ظاہر ہے، وہ ہر جگہ نظر آتا ہے، اس کی قدرت کے دلائل، اس کی توحید کے دلائل، اس کی عظمت کے دلائل، اس کی صفات کے دلائل ہر جگہ نظر آتے ہیں۔ هو الاول والآخر والظاہر والباطن، وہ باطن ہے، چھپا ہوا ہے، کہیں نظر نہیں آتا۔ گلستان میں جا کر ہر ایک گل کو دیکھا، تیری ہی سی رنگت تیری ہی سی بو ہے، گلستان میں جا کر ہر ایک گل کو دیکھا، نہ تیری سی رنگت نہ تیری سی بو ہے۔ جہاں جائیں اللہ کے جلوے نظر آئیں اور اللہ کہیں نظر نہ آئے۔ تو دل میں تو آتا ہے، سمجھ میں نہیں آتا، بس جان گیا میں تیری پہچان یہی ہے۔ دل مانتا ہے، دل مانے بغیر نہیں رہتا، آدمی انکار بھی کرتا ہے، نہیں مانتے بہت سے لوگ اللہ کو، لیکن ایک وقت آتا ہے کہ ان کو ماننا پڑتا ہے۔ زندگی میں نہیں مانتے تو مرنے کے وقت تو ماننا ہی پڑتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے تو یہ بتایا کہ جب کوئی مصیبت آتی ہے تو ماننا پڑتا ہے۔ هو الذی یسیرکم فی البر والبحر حتی اذا کنتم فی الفلک وجرین بهم بریح طیبہ وفرحوا بها جاءتها ریح عاصف وجاءهم الموج من کل مکان وظنوا انہم احیط بهم دعوا اللہ مخلصین له الدین لئن انجیتنا من ھذہ لنکونن من الشاکرین۔ اللہ تعالیٰ خشکی میں بھی سفر کراتے ہیں، دریاؤں میں بھی سفر کراتے ہیں، تم کشتیوں میں سوار ہوتے ہو، ہوا موافق نظر آتی ہے، چل پڑتی ہیں، اچانک آندھی آ جاتی ہے، طوفان آ جاتا ہے، ہر طرف سے موجیں آ جاتی ہیں، اور وہ سمجھتے ہیں کہ اب موت آنے والی ہے، اب وہ اللہ کو پکارتے ہیں۔ وہاں کون یاد آتا ہے؟ اس خطرے کے وقت میں اللہ کے سوا کوئی یاد نہیں آتا۔ نام کچھ بھی رکھے بندہ، لیکن وہی ایک ذات مراد ہوتی ہے، اس کے علاوہ کوئی نہیں یاد آتا۔ اس وقت کوئی بت یاد نہیں آتا، اس وقت کوئی عیسیٰ مسیح یاد نہیں آتے جن کو خدا بنا دیا، اس وقت کوئی مزار اور کوئی ستارہ اور کوئی سورج اور کوئی چاند نظر نہیں آتا، اس وقت صرف اللہ کی یاد آتی ہے۔ لئن انجیتنا من ھذہ لنکونن من الشاکرین، اے اللہ یہاں سے بچا دیا تو ہم شکر گزار بن جائیں گے۔ اللہ هو الاول والآخر والظاہر والباطن وهو بكل شيء۔ پھر اللہ کی صفات پر غور، اللہ کی ذات کی تو عظمت جو ہے اس کی حقیقت کو تو پانا ممکن ہی نہیں ہے، اس کا تو تصور بھی کرنا مشکل ہے، اس کا تو سوچنا بھی مشکل ہے، لیکن اللہ کی صفات کو تو سمجھ سکتے ہیں، اللہ کی صفات کو تو جان سکتے ہیں، اللہ کی صفات کو تو دیکھ سکتے ہیں دنیا کے اندر۔ اللہ نے بتایا، وکان اللہ علیما حلیما،
عجیب بات ہے، عجیب بات ہے، اللہ تعالیٰ علیم بھی ہے حلیم بھی ہے، دونوں باتیں جمع ہونا بہت مشکل کام ہے۔ علیم کے معنی ہے جاننے والا، حلیم کے معنی ہے بردباری کرنے والا، برداشت کرنے والا، درگزر کرنے والا۔ ہم انسان، ہم جیسا دوسرا انسان، اگر اس کی غلط بات کا پتہ چل جائے، جان لیں تو اب بردباری نہیں رہتی، جاننے کے بعد معافی نہیں کرتے، حالانکہ وہ بھی ہم جیسا انسان ہے، ہم بھی اس جیسے انسان ہیں۔ اور اللہ کی شان عجیب ہے، اللہ تعالیٰ جانتے ہیں، اور جاننے کا کیا معیار ہے، اللہ کے ہر چیز کو جانتے ہیں۔ رات کی تاریکی میں، تنہائی میں اگر اللہ کی نافرمانیاں کی ہیں، اللہ تعالیٰ اس کو بھی جانتے ہیں۔ اگر مجمع عام میں کوئی گناہ کیا ہے، پورے مجمع کو پتہ نہیں چلا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو بھی جانتے ہیں۔ سڑک پر چلتے ہوئے اجنبی عورت کی طرف چپکے سے نگاہ ڈالی ہے، نہ اس کو پتہ ہے، نہ سڑک پر چلنے والوں کو پتہ ہے، دیکھنے والا سمجھ رہا ہے کسی نے نہیں دیکھا، اللہ کو پتہ ہے، اللہ تعالیٰ جانتے ہیں۔ حدیث میں بہت عجیب مضمون ہے، دعاؤں میں آپ حضرات پڑھتے ہوں گے، اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے دعا کرتے ہوئے فرمایا، تین صفات ذکر کی ہیں جو عجیب ہیں، یا من قل عند نعمتہ شکری فلم یحرمنی، اے وہ ذات جس کی نعمتوں پر میں نے شکر کم کیا مگر اس نے مجھے اپنی نعمتوں سے محروم نہیں کیا، ویا من قل عند، اب اس پر غور کر لیں، اللہ کی نعمتیں جو ہیں، ہمارا حال یہ ہے انسانوں کا کہ اگر ہم کسی پر احسان کریں اور وہ ہمارا احسان نہ مانے، اگلے وقت ہم اس سے بدگمان ہو جاتے ہیں، دوسروں کی بات چھوڑیں، اولاد سے بدگمان ہو جاتے ہیں، ناراض ہو جاتے ہیں، ہم نے تمہیں یہ دیا، ہم نے تمہیں یہ دیا، احسان جتاتے ہیں، ہم لوگ تو اپنی اولادوں پر احسان جتاتے ہیں، اور اگر وہ ہماری بات نہ مانیں تو ہم ان سے ناراض ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو دیکھیں، اللہ تعالیٰ، اللہ اکبر، ہر بندے کو نعمت دیتے ہیں، کتنے بندے ہیں جو شکر ادا کر رہے ہیں، اکثر ناشکرے ہیں، یہ اللہ نے بتایا، ولکن اکثر الناس لا یشکرون، اکثر لوگ شکر نہیں کرتے، وقلیل من عبادی الشکور، میرے بندوں میں سے شکر گزار بہت کم ہیں، اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں خود، تو ظاہر ایک پکی بات ہے کہ شکر کرنے والے بندے بہت کم ہیں۔ وہ ایک قصہ لکھا ہے کتابوں میں، اللہ جانے کس درجے کا ہے، کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام بغیر مہمان کے کھانا نہیں کھاتے تھے، ایک مرتبہ کوئی مہمان نہیں تھا تو باہر نکل کے کھڑے ہو گئے، دیکھیں کوئی آتا جاتا مل جائے اسے بلا لیں، ایک بوڑھا مل گیا، اسے بلا لیا کھانے کے لیے، وہ کھانے پر بیٹھا تو اس نے بت کے نام سے کھانے کا آغاز کیا۔ اب حضرت ابراہیم علیہ السلام جو امام التوحید ہیں، جو امام الموحدین ہیں، ان کے لیے تو شرک ناقابل برداشت چیز تھی، انہوں نے کہا کہ بت کے نام سے کھانے کا آغاز کر رہا ہے، ہاتھ پکڑ کے اٹھا دیا، ناراض ہو گئے اس سے، یا یوں کہیے کہ اس کو سمجھانا چاہا، وہ ناراض ہو کے اٹھ کے چلا گیا، تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے وحی آئی، ابراہیم یہ بندہ 70 سال سے میرے ساتھ کفر کر رہا ہے، ناشکری کر رہا ہے، میں اس کو کھلا رہا ہوں، تم ایک وقت بھی اس کو برداشت نہیں کر سکے۔ وہ اللہ ہے، وہ سب کچھ جانتا ہے، وہ دلوں کا حال جانتا ہے، وہ ان گناہوں کو جانتا ہے جن کا ارادہ کیا، جن کا کی تمنا کی، عمل میں نہیں آ سکے، دل میں آئے۔ ہم سب جانتے ہیں اپنا کچا چٹھا، ہمیں سب کو پتا ہے ہمارا دل کس کس گناہ کو چاہتا ہے، اور سوچ سوچ کر کس کس گناہ کے مزے لینے کی کوشش ہم کرتے ہیں، ہمیں موقع نہیں ملتا، یہ بھی اللہ ہی کا کرم ہے، موقع نہیں ملتا تو بچ جاتے ہیں، لیکن ہمارے دلوں کی تمنائیں بڑی گندی ہوتی ہیں، ہمارے دلوں کی تمنائیں بہت خراب اور ناپاک ہوتی ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ موقع ملے، نہیں ملتا تو یہ اللہ کا کرم ہوتا ہے، لیکن سوچیں ذرا، وہ سوچ جو ہمارے دل میں آئی، وہ بھی اللہ کو معلوم ہے، انہ یعلم السر و اخفا، اللہ تعالیٰ راز کو بھی جانتا ہے، اس سے زیادہ چھپی ہوئی چیز کو بھی جانتا ہے، چپکے سے آدمی نے کوئی بات کہی اس کو بھی جانتا ہے، دل میں جو بات آئی اس کو بھی جانتا ہے۔ بعض علماء نے کہا دل میں جو بات آئی وہ سر ہے، اور اخفا وہ ہے جو ابھی آئی بھی نہیں، آئندہ آنے والی ہے، اللہ تعالیٰ اس کو بھی جانتے ہیں۔ اتنا جاننے کے بعد
پھر وہ حلم کا معاملہ فرماتے ہیں، وہ بندوں کی غلطیوں پر فوری پکڑ نہیں کرتے ہیں، اس سے زیادہ مہربانی کی بات کیا ہو سکتی ہے؟ اللہ اکبر کبیرہ، اور بندہ ذرا سی دیر میں اللہ سے ناراض ہو جاتا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں لکھا ہے کہ ان کی قوم نے ان سے پوچھا تھا کہ کیا کوئی ایسی صورت ہو سکتی ہے کہ ہمیں یہ پتہ چل جائے کہ اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہے یا ناراض ہے؟ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بتایا گیا، ان سے کہہ دو اگر یہ اپنے دل میں مجھ سے راضی ہیں تو میں بھی ان سے راضی ہوں۔ غور کریں بات پر، ہماری کیا حیثیت ہے کہ ہم اللہ سے ناراض ہوں یا راضی ہوں؟ لیکن حیثیت ہو یا نہ ہو، حقیقت کیا ہے، واقعہ کیا ہے؟ واقعہ یہ ہے کہ ہم میں سے اکثر لوگ اللہ سے ناراض ہیں، فلاں کو اللہ نے اتنا دے رکھا میں نہیں دیا، یہ کیا ہے؟ یہی تو ناراض ہے بھائی، اللہ سے ناراض ہونے کی اور کیا صورت ہوگی؟ یہ جو دل کے اندر بات ہے، اللہ نے فلاں کو بڑا پیسہ دے دیا، وہ تو بڑا خراب آدمی ہے، یہ بھی ہم فیصلہ کرتے ہیں، وہ تو اس لائق نہیں تھا، پتہ نہیں کیوں دے دیا اللہ نے۔ اللہ نے فلاں کو بڑی عزت دے رکھی ہے، وہ تو کسی کام کا بھی نہیں ہے۔ یعنی مطلب یہ ہے، ہمارے حضرت فرمایا کرتے ہیں، یہ جو حسد ہے نا، یہ اس کا مفہوم یہ بنتا ہے کہ آپ یہ چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اپنی نعمت آپ سے مشورہ کر کے تقسیم کیا کریں کہ کون نعمت کا اہل ہے کون نہیں ہے۔ کوئی بات ہے بھلا، یہ تم ہوتے کون ہو؟ تم اس پر غور کرو کہ جو تمہیں دے رکھا ہے اس کے سویں حصے کے بھی تم لائق ہو کیا؟ بندہ اس کو سوچے، فلاں کو اللہ نے کیا دیا اس سے بحث نہیں، مجھے جو دے رکھا ہے میں اس کے لائق نہیں ہوں۔ ہر بندہ اس کو محسوس کرے کہ میں کیا کرتا ہوں، میرا معاملہ اللہ کے ساتھ کیا ہے اور اللہ کا معاملہ میرے ساتھ کیا ہے۔ بندے ناراض ہیں اللہ سے، اور اللہ علیم ہے، علیم بذات الصدور ہے، یعلم خائنۃ الاعین وما تخفی الصدور، اور اس کے باوجود اللہ تعالی حلیم ہے۔ اور اس سے بڑھ کر یہ کہ بندہ کچھ کر لے، اللہ تعالی شاکر ہیں، قدردان ہیں، وکان اللہ شاکرًا علیمًا، اللہ تعالی بندے کی ذرا سی چیز کی قدر کرنے والے ہیں۔ حضرت کہا کرتے ہیں، علماء نے لکھا ہے، مجدد الفسانی نے لکھا ہے، بندہ چاہے جتنی بنا سنوار کر عبادت کر لے، وہ اللہ تعالیٰ کی شائع نشان نہیں ہو سکتی۔ جو عبادت کر لو، ہماری عبادت اللہ کے شائع نشان کیا ہوگی؟ انبیاء کہتے ہیں کہ ما عبدنا کا حق کا عبادتک، اللہ ہم نے آپ کی عبادت کا حق ادا نہیں کیا جیسا آپ کی عبادت کا حق تھا، چونکہ وہ مقام کو جانتے ہیں۔ تو ہماری کیا حیثیت ہوتی ہے؟ مگر اللہ تعالیٰ اسی ناقص عبادت کو قبول فرماتے ہیں، راضی ہوتے ہیں، خوش ہوتے ہیں، اپنے فرشتوں پر فخر کرتے ہیں، میرے بندے یہ کر رہے ہیں، میرے بندے عبادت کر رہے ہیں، میرے بندے یہ کام کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرشتوں کے سامنے بیان کرتے ہیں، کیا یہ ایسا ہی نہیں ہے جیسے چھوٹا سا بچہ، حضرت مثال یہ دیتے ہیں، پہلے دن اسکول جاتا ہے، مدرسے جاتا ہے، اور وہاں سے کاپی یا تختی پر لکیریں کھینچ کے لاتا ہے اور باپ سے کہتا ہے میں نے لکھنا شروع کر دیا ہے، اور باپ دیکھتا ہے الٹی سیدھی لکیریں کھینچی ہوئی ہیں۔ سب کو پتہ ہے کہ پہلے دن لکیریں کیسی کھینچتا ہے آدمی، لیکن باپ بچے کی حوصلہ افزائی کرتا ہے، انعام دیتا ہے، خوش ہوتا ہے۔ وہ اچھا لکھنے کا انعام نہیں ہے، وہ قدردانی ہے، وہ حوصلہ بڑھانا ہے۔ اللہ تعالیٰ بندوں کی عبادتوں پر فخر کریں فرشتوں کے سامنے، کوئی بات ہے سوچنے کی؟ سوچیں ذرا کہ ہماری عبادت کہاں سے اس لائق ہو جائے گی کہ اللہ تعالیٰ اس پر فخر فرمائیں۔ لیکن وکان اللہ شاکرًا علیمًا، اللہ تعالیٰ قدردان ہیں اور جاننے والے ہیں، یہ بھی جانتے ہیں کہ بندوں سے اس سے زیادہ ہونا مشکل ہے، یہ کمزور ہیں، ان کے ساتھ نفس و شیطان لگا ہوا ہے، یہ اگر آ رہے ہیں میری طرف آ رہے ہیں بہت اچھا ہے۔ ہم لوگوں کا حال یہ ہے کہ ہم کسی پر احسان کریں تو احسان کا بدلہ چاہیے، اللہ تعالیٰ کو احسان کا بدلہ بالکل نہیں چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے تو یہ کر رکھا ہے کہ اگر تم میرے نام پر کوئی کام کرتے بھی ہو، خرچ بھی کرتے ہو، میں اس کا بدلہ فوراً تمہیں دے دوں گا،
آپ حساب لگا کے رکھ لیں، اللہ کی راہ میں اگر کبھی بھی خرچ کریں تو اتنا ہی واپس نہ مل جائے تو پکڑ لیں. ہم قرآن میں کہہ رکھا ہے، یعنی اپنے لیے لینے کے بعد اللہ تعالیٰ اور دے دیتے ہیں، مزید دے دیتے ہیں، بڑھا کر دے دیتے ہیں. اللہ کو بدلہ نہیں چاہیے. بلکہ ہمارے حضرت نے اللہ کے دو اسماء حسنہ کی تشریح کی، اللہ منان بھی ہیں، حنان بھی ہیں. منان کہتے ہیں احسان کرنے والے کو، اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر احسان کرتے ہیں، اور حنان کہتے ہیں ایسا مہربان، ایسا شفیق کہ وہ بندے کو ناراض بھی نہ ہونے دے، بندہ دور جائے اور وہ اس کو قریب کرے. ذرا سوچیں، اللہ تعالیٰ کی شان پر غور کریں، اللہ کی عظمت پر غور کریں، اللہ کی مہربانی پر غور کریں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، حدیث میں ہے، اللہ کی طرف سے جو الفاظ فرماتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث قدسی کے طور پر، اس میں ہے کہ بندہ میری طرف ایک بالشت آتا ہے تو میں اس کی طرف ایک ہاتھ بڑھتا ہوں، بندہ پیدل چل کر میری طرف آتا ہے میں اس کی طرف دوڑ کر جاتا ہوں. یہ اللہ تعالیٰ کا معاملہ بندوں کے ساتھ ہے، بندہ نافرمانی کرتا ہے. اللہ تعالیٰ نے جو فرشتے مقرر کر رکھے ہیں لکھنے کے لیے، بائیں طرف کا فرشتہ گناہ لکھنے کے لیے مقرر ہے، وہ گناہ کو لکھنے کا ارادہ کرتا ہے، دائیں طرف کا فرشتہ اللہ کے حکم سے اسے روکتا ہے، ابھی رک جاؤ، ہو سکتا ہے توبہ کر لے. توبہ اگر کر لی، گناہ بھی کر لیا اور توبہ کر لی، تو گناہ لکھا ہی نہیں جائے گا، نام اعمال میں لکھا ہی نہیں جائے گا. توبہ نہیں کی، وقت گزر گیا تو وہ لکھ لیتا ہے مجبوراً. اس کے بعد کیا ہوتا ہے؟ بعد میں توبہ کر لی، نام اعمال میں لکھا گیا، بعد میں توبہ کر لی. دنیا میں کیا ہوتا ہے؟ حضرت نے اس کی مثال دی، مقدمہ چلتا ہے عدالت میں کسی کے اوپر، اور عدالت اس کے خلاف فیصلہ کر دیتی ہے تو سزا مل جاتی ہے، اور اگر عدالت بری کر دیتی ہے تو کیا ہوتا ہے؟ لکھ دیا جاتا ہے باعزت بری ہو گئے، سزا نہیں ہوگی. لیکن جو فائل ہے وہ عدالت میں محفوظ رہتی ہے. کبھی کبھی مقدمہ دوبارہ بھی کھل جاتا ہے، بری کر دیا تھا مگر دوبارہ کھل جاتا ہے. تو عدالت بری کرتی ہے اور فائل کو محفوظ رکھتی ہے، جس غلطی کا الزام لگا تھا اس کی فائل کو محفوظ رکھتی ہے. اللہ تعالیٰ کا بندوں کے ساتھ یہ معاملہ ہے کہ بندے کا گناہ نام اعمال میں لکھا گیا اور اس کے بعد بندے نے کبھی بھی توبہ کر لی، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں نام اعمال سے مٹا دو. اللہ تعالیٰ گناہ کو معاف بھی کر دیتے ہیں، اور حضرت کے الفاظ یہ ہیں کہ وہ جو گناہ کی فائل ہے اس کو مٹا بھی دیتے ہیں، اس کو ڈیلیٹ بھی کر دیتے ہیں. اللہ کا بندوں کے ساتھ یہ معاملہ ہے، اللہ تعالیٰ کا بندوں کے ساتھ جو معاملہ ہے، اگر بندہ اس کو پہچان لے تو وہی اس کے لیے کافی ہے. حقیقت یہ ہے کہ جن بزرگوں نے یہ بات بتائی کہ بندے کے اور اللہ کے درمیان جو حجاب ہے وہ نہ پہچاننے کا اور نہ جاننے کا حجاب ہے، وہ بالکل صحیح بات فرمائی. اتنا ہی کافی ہے بندے کے لیے اللہ کے قریب آنے کو. اللہ کی شان یہ ہے، حضرت نے فرمایا کہ دنیا میں جن چیزوں سے انسان ڈرتا ہے ان سے بھاگتا ہے. سانپ سے ڈر لگتا ہے تو کوئی بھی سانپ کے قریب نہیں جاتا، شیر سے ڈر لگتا ہے تو کوئی شیر کے قریب نہیں جاتا، بھیڑیے سے ڈر لگتا ہے. جن جن چیزوں سے انسان ڈرتا ہے ان سے دور جاتا ہے. اللہ کی ایک شان ہے، اللہ کی ایک ذات ہے، اس سے انسان جتنا ڈرتا ہے اس کے قریب جاتا ہے. جو ڈرنے والا ہے وہ زیادہ سے زیادہ قریب ہوتا ہے، اور جو جتنا زیادہ قریب ہوتا ہے اتنا ہی زیادہ ڈرتا ہے. حضرات انبیاء علیہ السلام کا یہی تو مقام ہے، وہ چونکہ اللہ تعالیٰ سے قریب تر ہیں، ان کو معلوم ہے اللہ کی شان، تو وہ دنیا میں سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والے. حضور نے بتایا انا اعلمکم باللہ واتقاکم لہ، یہ حدیث کے الفاظ ہیں، میں اللہ کو سب سے زیادہ جانتا ہوں اور اللہ سے سب سے زیادہ ڈرنے والا ہوں. اللہ کی عجیب شان ہے، اللہ تعالیٰ کا بندوں کے ساتھ جو معاملہ ہے، اللہ کو جاننا اور نہ جاننا، بھائی یہی بنیادی مسئلہ ہے. یہ الجہل باللہ یہ رکاوٹ ہے سب سے بڑی. آپ سوچیں ایک مثال سے، آپ بہت بڑے آدمی ہیں، آپ مثلا دنیا کے ایک افسر ہیں، اور آپ جب افسر کی وردی میں اور افسر کی کرسی پہ ہیں
تو اچھے اچھے آپ سے ڈرتے ہیں. لیکن ایسا بھی تو ہوتا ہے کبھی آپ سادہ کپڑوں میں جا رہے ہوں تو چھوٹا سا بچہ بھی آپ سے نہیں ڈرتا, وہ سمجھتا ہی نہیں, وہ پہچانتا ہی نہیں, تو وہ ڈرتا بھی نہیں. معلوم یہ ہوا ڈرنے کے لیے جاننا ضروری ہے, اگر نہیں جانیں گے تو ڈریں گے بھی نہیں. اور محبت کرنے کے لیے بھی جاننا ضروری ہے, اگر نہیں جانیں گے محبت بھی نہیں کریں گے. حضرت نے سنایا ہے کہ ایک جب ہندوستان تقسیم ہوا تھا, آبادی کا تبادلہ ہوا, تو طرح طرح کے حادثات پیش آئے. ایک صاحب تھے جو ادھر سے گئے اور سب کچھ ختم ہو گیا, لوٹ گیا, اور وہ خالی ہاتھ وہاں پہنچے. انہوں نے وہاں ایک آدمی کے گھر ملازمت کر لی, ادھر ادھر مارے مارے پھرے, سال دو سال کے بعد ایک صاحب کے گھر انہوں نے ملازمت کر لی, کام کرنے لگے. ایک دن وہاں کچھ تعمیری کام ہو رہا تھا اور ان صاحب کو اس نے نگرانی کے لیے کہا تھا کہ بھائی کھڑے ہو کے نگرانی کرو. وہ نگرانی کر رہے تھے, اس میں کوئی غلطی ہو گئی تو اس نے ڈانٹا. وہ جوان آدمی تھا اور یہ بڑے میاں تھے جو نوکر تھے, وہ بوڑھے آدمی تھے. اس نے ڈانٹا تو ڈانٹ کے کہا کہ نکل جاؤ یہاں سے, تم بیکار آدمی ہو. بڑے میاں رو پڑے اور کہنے لگے کہ بیٹا کبھی میری بھی ایک حیثیت تھی, میں ہمیشہ سے ایسا نہیں تھا, بس یہ تو اللہ کی تقدیر ہے کہ اب میں نوکری کر رہا ہوں. اب یہ الفاظ کہے تو اس کو بھی ذرا سا احساس ہوا اور دل پسیجا. تو اس نے جو ہے پوچھا کہ آپ کون ہیں, کیا قصہ ہے, کیا کہہ رہے ہیں؟ تو کہنے لگے کہ میں وہاں سے آیا تھا تو وہاں میرے پاس زمین جائیداد تھی, حیثیت تھی میری. وہاں سے ہم چلے تو میری ایک بہن تھی میرے ساتھ میں, وہ بھی بچھڑ گئی مجھ سے, اللہ جانے اب کہاں ہوگی, اور میں اکیلا ہوں یہاں اس دنیا میں, اور اب میری یہ حیثیت ہے کہ تم مجھے ڈانٹ رہے ہو. تو اس کو کچھ شبہ ہوا, اس نے کہا کہ آپ کی بہن کا کیا نام تھا؟ تو انہوں نے نام بتایا تو اس کی سمجھ میں آ گیا کہ یہ تو میرا ماموں ہے, میری ماں ہی اس کی بہن تھی اور وہ اس کو یاد کیا کرتی تھی. اب یاد آ گیا کہ نام بھی بتاتی تھی, نام یہی تھا. تو اب اس نے کہا کہ آپ تو میرے ماموں ہیں اور مجھے اب تک پتہ نہیں تھا, غلطی کی معافی مانگنے لگا اور عزت کرنی شروع کر دی, اور ظاہر ہے کہ پھر جو حالات تھے ایک دم بدل گئے. تو حضرت کہتے ہیں کہ دیکھو پہچانتا نہیں تھا تو وہ معاملہ تھا, اور جب پہچان گیا تو معاملہ بالکل بدل گیا. بس یہی معاملہ ہے, بندہ اللہ کو نہیں پہچانتا تو اللہ کے ساتھ جو معاملہ کر رہا ہے نافرمانی کر رہا ہے, قدم قدم پر گناہ کر رہا ہے, اور جب پہچان لیتا ہے تو جو جتنا پہچان لیتا ہے اتنا ہی اللہ تعالیٰ سے ڈرتا ہے. اور جب بندہ اللہ سے ڈرنے لگتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کو جو کچھ ملتا ہے اس کو سمجھا نہیں جا سکتا, بتایا نہیں جا سکتا, پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کے لیے عزتیں ہوتی ہیں. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات سیجعل لهم الرحمن ودا, جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے نیک اعمال کیے اللہ تعالیٰ ان کے لیے محبت رکھ دیں گے, یہ وعدہ ہے اللہ تعالیٰ کا. یہ جو دیکھتے ہیں آپ اللہ والوں سے لوگ محبت کرتے ہیں, کسی کو کچھ بخشتے تھوڑی ہیں وہ, لیکن لوگ محبت کرتے ہیں, لوگ دیکھنا چاہتے ہیں, دیکھنا پسند کرتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ نے ان کی محبت رکھ دی. جب اللہ تعالیٰ کسی بندے سے محبت کرتے ہیں تو فرشتوں سے کہتے ہیں کہ میں فلاں بندے سے محبت کرتا ہوں, تم بھی اس سے محبت کرو, اور اس کے بعد درجہ بدرجہ آسمانوں میں اس کی مقبولیت ہوتی ہے, پھر زمین میں وہ مقبولیت پہنچا دی جاتی ہے. ثم یوضع له القبول فی الارض, پھر زمین میں اس کے لیے قبولیت رکھ دی جاتی ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی برکت محبت کا نتیجہ ہوتا ہے. حقیقت یہ ہے کہ بندوں کے اصلی محبوب اللہ تعالیٰ ہیں, اور محبت کرنے کے لائق اصلاً اللہ کی ذات ہے. اللہ کے علاوہ جتنی محبتیں ہیں وہ ساری اللہ کی محبت کا پرتو ہیں. آپ سوچیں ذرا, سب سے زیادہ ہم مسلمان لوگ سب سے زیادہ کس شخصیت کی محبت کو محسوس کرتے ہیں اپنے دل میں, انسانوں میں؟ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سب سے زیادہ محبوب ہیں. کوئی بھی مسلمان ہو, کیسا بھی مسلمان ہو, اس کے دل میں حضور کی محبت ہے. لیکن سوال یہ ہے کہ حضور کی محبت کیوں ہے, کس کی وجہ سے ہے؟ اس لیے ہے محبت کہ آپ اللہ کے رسول ہیں. تو اصل محبت کس کی ہوئی؟ اللہ کی ہوئی. اللہ کے رسول ہیں اس لیے محبت ہے, اللہ کے رسولوں کے سردار ہیں اس لیے محبت ہے, اللہ کے محبوب ہیں اس لیے محبت ہے. حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے جو محبت ہے
وہ اللہ کی محبت کا پرتو اور عکس ہے، بنیاد اللہ تعالیٰ کی محبت ہے. تو اصل محبوب اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، اور جب اللہ کی ذات کو آدمی پہچان لیتا ہے، جان لیتا ہے، ہمارے الفاظ سے تو کیا کوئی جانے گا اور ہمیں کیا اس کی معرفت، لیکن اس کی ذات عجیب ہے، اس کی شان عجیب ہے، اس کو جب کوئی پہچان لیتا ہے تو اس کی ذات کا جو محبت کا عکس اس انسان کے اندر آتا ہے وہ اس کو محبوب بنا دیتا ہے. یہ طے بات ہے، اللہ تعالیٰ کی محبت خوشبو کی طرح مہکتی ہے، اللہ تعالیٰ کی محبت بندے کے اندر سے دوسروں کو محسوس ہوتی ہے. ہم نے دیکھا ہے اپنے حضرت کو، ان کا جو سب سے ممتاز وصف ہے، جو لوگ دیکھے ہوئے ان سے پوچھ سکتے ہیں، سب سے ممتاز وصف ہے اللہ کی محبت. کیسے مزے سے پڑھتے ہیں، یا تیرا تذکرہ کرے ہر شخص ورنہ پھر ہم سے گفتگو نہ کرے. اللہ کی محبت، اللہ کا نام، اللہ کی یاد، اللہ کا پیار. ایک بہت ہی خاص موقع پر حضرت نے فرمایا تنہائی میں، ایک عجیب کیفیت تھی کچھ، میں نے مجھ سے فرمایا، میں نے اپنے اللہ سے ٹوٹ کے محبت کی ہے اور اس محبت کو دنیا میں خوب پھیلایا ہے، مجھے امید ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو ضائع نہیں ہونے دے. ہم نے تو یہی محسوس کیا ہے کہ وہاں سب سے زیادہ اللہ کی محبت، اور جس آدمی میں اللہ کی محبت ہوتی ہے تو آٹومیٹک وہ جو ہے اتباع سنت کرتا ہے. تو دوسری ان کی خصوصیت یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو سنت کا اتباع عطا فرمایا، کامل اتباع کی توفیق عطا کی الحمدللہ. تو اللہ کو پہچاننا یہ انسان کا اصل کام ہے، اللہ سے ناواقف ہونا، اللہ کو نہ جاننا، یہ سب سے پہلا حجاب ہے جو اللہ کے اور بندے کے درمیان ہوتا ہے. اسی پر ایک گھنٹہ ہماری بات شروع ہو گیا ہے، آگے کی جو باتیں ہیں ان کو بطور ذکر کے پورا کر دیتے ہیں، تفصیل میں جانے کی بات اب ممکن نہیں ہے، کسی وقت انشاءاللہ پھر ہوگی. انہوں نے فرمایا کہ دوسرا جو حجاب ہوتا ہے وہ بدعت ہوتی ہے، بدعات بندے کو اللہ تعالیٰ سے روک دیتی ہیں. بدعت کا مطلب ہے دین میں کوئی بھی نئی بات جو دین کا حصہ نہ ہو اس کو دین کا حصہ بنا لینا. تیسری چیز جو اللہ تعالیٰ کے اور بندے کے درمیان حجاب ہے، رکاوٹ ہے، وہ گناہ کبیرہ ہیں جو باطن سے تعلق رکھتے ہیں، دل کے اندر جو گناہ ہوتے ہیں، تکبر ہوتا ہے، حسد ہوتا ہے، کینہ ہوتا ہے، بغض ہوتا ہے، دکھاوا ہوتا ہے، یہ سارے گناہ یہ بندے اور اللہ کے درمیان حجاب بن جاتے ہیں. چوتھی چیز وہ کبیرہ گناہ جو ظاہری اعضا سے ہوتے ہیں، وہ زبان سے ہوں یا شرمگاہ سے ہوں یا ہاتھوں سے ہوں یا پیروں سے ہوں، ظاہری اعضا سے جو گناہ ہوتے ہیں. پانچویں نمبر پر فرمایا صغیرہ گناہ، وہ بھی اللہ کے اور بندے کے درمیان حجاب ہو جاتے ہیں. کیوں ہو جاتے ہیں؟ اس لیے کہ صغیرہ گناہ کو ہم جیسے بیوقوف لوگ کبیرہ بنا لیتے ہیں. گناہ صغیرہ ہے مگر ہم یہ سوچ رہے ہیں چھوٹا ہی گناہ تو ہے، چلو کر لو. جب بندہ کسی گناہ کو چھوٹا سمجھتا ہے تو وہ بڑا بن جاتا ہے، یہ اصول ہے. اور مستقل گناہ کرتا رہے تو چھوٹا گناہ بڑا بن جاتا ہے. بندے کو گناہ کو چھوٹا نہیں سمجھنا چاہیے. ایک بزرگ نے فرمایا یہ مت دیکھو گناہ چھوٹا ہے یا بڑا، یہ دیکھو جس کی نافرمانی ہو رہی ہے وہ کون ہے، وہ تو بڑا ہے، وہ تو کسی بھی طرح چھوٹا نہیں ہے. تو صغائر بھی انسان کے لیے حجاب بن جاتے ہیں. چھٹا حجاب شرک، عجیب بات لکھی ہے، انسان شرک کرتا ہے، مسلمان شرک کرتا ہے. شرک کا مطلب صرف یہی نہیں ہوتا کہ بتوں کو پوجے، خواہش کا بھی بت ہوتا ہے، اور خواہشوں کے بتوں کو ہم پوجتے ہیں. افرائیت من اتخذ الہہ ہوا، وہ آدمی جس نے اپنا معبود اپنی خواہش کو بنا رکھا ہے، بس جو جی چاہے وہ کریں، جو جی چاہے، اللہ چاہے وہ نہیں، جو ہم چاہیں، جو ہمارا جی چاہے اس کو کرنا ہے. تو یہ بھی شرک ہے، دکھاوا بھی شرک ہے، ریاکاری جو ہے اس کو شرک خفی کہا گیا، وہ بھی رکاوٹ ہے. نمبر سات فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے اگر پیسہ دے دیا تو بے ضرورت خرچ کرنا،
بے ضرورت خرچ کرنا یہ بھی رکاوٹ ہوتا ہے۔ کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے پاس تو بہت پیسہ ہے، اب ہم ایک مہینے میں اگر 1 کروڑ روپیہ کماتے ہیں تو اس میں سے اگر 10 لاکھ خرچ کر دیں تو کوئی ایسی خاص بات نہیں ہوئی۔ اب 10 لاکھ خرچ کرنے کا آپ مطلب سمجھ لیں کہ 10 لاکھ کو فضول خرچی نہیں کہیں گے تو کیا کہیں گے اپنے گھر کے خرچوں میں، لیکن ایسا ہو رہا ہے۔ لوگوں نے زندگی کا عجیب انداز بنایا ہے، بے ضرورت خرچ کرتے ہیں۔ فضول خرچ کرنا ناجائز کاموں میں نہیں، ناجائز کاموں میں تو تھوڑا خرچ کرنا بھی غلط ہے، یہ بات ہو رہی ہے جائز کاموں میں فضول خرچ کرنا۔ نمبر 8، اللہ تعالیٰ سے غافل ہونا۔ غفلت بہت بڑا جرم ہے، سوچیں ذرا، اللہ تو بندے سے کبھی بھی غافل نہیں ہے، تو بندے کو بھی تو اللہ سے کبھی غافل نہیں ہونا چاہیے۔ نمبر 9 فرمایا، عادات و رسوم، دنیا کی جو رسمیں ہیں، دنیا میں جو عادتیں پڑی ہوئی ہیں، آدمی ان کے مطابق کام کرتا ہے اور اللہ سے حجاب ہو جاتا ہے۔ اور نمبر 10، الاعتماد بالنفس، اپنے اوپر اعتماد، کہ آدمی اپنے آپ کو بڑا سمجھتا ہے، اپنے آپ کو سب کچھ سمجھتا ہے، دوسروں پر، بڑوں پر اعتماد نہیں کرتا، اس کا تکبر اس کو روک دیتا ہے۔ یہ جو بڑائی ہے یہ اصلاح میں سب سے بڑی رکاوٹ ہوتی ہے۔ تو یہ 10 حجاب ہیں، بات تو ایک پر ہوئی ہے، لیکن اللہ کرے بولنے والے کو بھی اور سننے والوں کو بھی وہ جو ایک پر بات ہوئی ہے وہ دل میں اتر جائے۔ وہ دل میں جب اتر جائے گی تو پھر کیا ہوگا، مزہ آ جائے گا، زندگی کا مزہ آ جائے گا، اور زندہ رہنا آسان ہو جائے گا، اور مرنا بھی آسان ہو جائے گا، سارے کام آسان ہو جائیں گے۔ اللہ کی یاد، اللہ کی ذات کی پہچان، اللہ کی صفات کی پہچان، اللہ تعالیٰ کی ذات سے واقفیت، اللہ کی معرفت، کسی پردہ نشین کی یاد بھی پردہ نشین نکلی کبھی دل میں جو آ بیٹھی تو پھر دل سے نہیں نکلی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سب کو اپنے فضل و کرم سے اپنی معرفت نصیب فرما دے، اور اپنا عشق عطا فرما دے، اپنی محبت عطا فرما دے۔ اللہ سے اللہ کو مانگنا چاہیے، اللہ سے اللہ کو مانگنا چاہیے ہمیشہ، ہر دعا میں اب اللہ سے مانگیں، اللہ کو مانگیں، اے اللہ ہمیں اپنا بنا لیجئے، آپ ہمارے بن جائیے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ مجذوب صاحب کی ایک نظم اور سامنے ہے بطور دعا ہی کے، اس کو پڑھتے ہیں، اس کے بعد جو ہے اے خدا اے میرے ستار العیوب، اللہ کو مخاطب کیا ہے، اے خدا اے میرے ستار العیوب، میرے مولا میرے غفار الذنوب، تجھ پہ روشن ہے میرا حال زبوں، پارسا میں لاکھ ظاہر میں بنوں۔ ہم دیکھنے میں بڑے اچھے لگ رہے ہیں، بڑے مولانا صاحب ہیں، بڑے بزرگ ہیں، بڑے فلاں ہیں، لیکن اللہ جانتا ہے باطن کو اللہ تعالیٰ جانتا ہے۔ تجھ پہ روشن ہے میرا حال زبوں، پارسا میں لاکھ ظاہر میں بنوں، سچ ہے مجھ سا کوئی ناکارا نہیں۔ یہ الفاظ بولنے والے کے لیے بالکل حقیقت ہیں۔ سچ ہے مجھ سا کوئی ناکارا نہیں، جز بہ اقرار خطا چارہ نہیں، سخت بد کردار و بد اتوار ہوں، سخت نالائق ہوں، ناہنجار ہوں، سر بسر عصیاں سراپا عیب ہوں، بدترین خلق میں لاریب ہوں، مجھ سے کوئی نفس کا بندہ مجھ سے کوئی نفس کا بندہ نہیں، مجھ سے کوئی قلب کا گندا نہیں، میں بدی میں آپ ہوں اپنی مثال، بد عمل بد نفس بد خو بد خصال، رات دن ہوں نشے غفلت میں چور، شغل ہے لہو و لعب فسق و فجور، ہوں تیرا بندہ مگر بس نام کا، بندہ ہوں میں نفس نافرجام کا، زیر ہوتا ہی نہیں نفس شریر، دستگیری کر میری اے دستگیر، تھک چکا اصلاح سے میں ناتواں، کاہ سے کیا ہٹ سکے کوہ گراں، میری ہر کوشش ہوئی ناکامیاب، دے چکی ہے میری اب ہمت جواب، حال ابتر ہے دل برباد کا، ہاں مدد کر وقت ہے امداد کا، غلبہ دے دے نفس اور شیطان پر، آ بنی ہے اب تو بس ایمان پر، غلبہ دے دے نفس اور شیطان پر، آ بنی ہے اب تو بس ایمان پر، سن میرے مولا میری فریاد کو، آ میرے مالک میری امداد کو، اب تو ہو جائے کرم مجھ پر شتاب، اس سے بھی اب حال ہوگا کیا خراب،
سخت دغیانی پہ بحر ذنوب، اے خبر کشتی میری جائے نہ ڈوب، بے تیرے دل کیا ہے بس ایک خول ہے، جلد آئے ناؤں ڈاواں ڈول ہے، یاس نے بس اب تو ہمت توڑ دی، اب تو یہ کشتی تجھی پر چھوڑ دی، لاکھ ٹوٹی ناؤ ہے مجدار میں، نا خدا تو ہے تو بیڑا پار ہے، غرق بحر معصیت ہوں سر بسر، رحم کر مجھ پل الٰہی رحم کر، یاد میں رکھ اپنی مستغرق مجھے، ہو نہ ہوش ماسیوا مطلق مجھے، دل میرا ہو جائے ایک میدان ہو، تو ہی تو ہو تو ہی تو ہو تو ہی تو، غیر سے بالکل ہی اٹھ جائے نظر، تو ہی تو آئے نظر دیکھوں جدھر، آخری عرض گدا ہے شاہ سے، تادم آخر نہ بھٹکوں راہ سے، آمین۔ آخری عرض گدا ہے شاہ سے، تادم آخر نہ بھٹکوں راہ سے، بحر حق سید خیر البشر، خاتمہ کر دے میرا ایمان پر، جس گھڑی نکلے بدن سے میری جاں، کلمہ توحید ہو ورد زباں، سینکڑوں کو تو کرے گا جنتی، ایک یہ نا اہل بھی ان میں سے ہی۔ اب توبہ کے کلمات پڑھ لیں، اللہ تعالی ہمیں سچی پکی توبہ نصیب فرما دے۔ یہاں کوئی علماء کی قید نہیں ہو، جو بھی رکیں۔